को चसकानो हर का अल्लाह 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 तेरी नस्ले पाक में गए बच्चा बच्चा मोर का तेरी नस्ले पाक में गए बच्चा मोर का तेरी नस्ले पाक में गए है बच्चा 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 नूर का तू है आईने नूर तेरा सब घराना नूर का अल्लाह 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 ये शेर सुनो मैंने तारीख में किसी शायर के यहां भी मेरी तो एक फील्ड है ना बल्कि तस्लीम भाई भी की फील्ड है बड़ा पढ़ते हैं अशार वगैरह मैंने किसी शायर से ऐसी मनकबद्दी सुनी खुदा की कसम जो फातिमा ज़हरा की शान में सीदा कायनात की शान में जो आला रात ने शेर लिखा है ना वो कितनी मनकबतों में भारी है। शायरी के अंदर एक सनत होती है वो है सनत तजीज कामिल जिसमें एक जैसा लफ्ज बार बार इस्तेमाल हो जैसे नूर लेकिन हर बार मानी अलग हो माना अलग हो। अब देखो क्या ऐसी तजनीस की कोई मिसाल दे दे मुझे मैंने नहीं देखी क्या कहते हैं इमाम देखें शान देखें बता वो मनकबत कहते हैं सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला की शान में कहते हैं कि नूरो बिनते नूरो ज़ौजे नूरो उम्मे नूरो खुद भी नूर नूर की बेटी नूर अली की जोजा नूर ओ नूर हसन हुसैन की माँ नूरो बिनते नूरो सोजे नूरो उम्मे नूरो नूर नूरे मुतलक की कनीज अल्लाह रे लहना नूर का अल्लाह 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 हमारे नबी मुख्तार नबी मुख्तार कुल नबी समझ में आई बात महबूब के मुबारक बचपन की बात कर रहे हैं मुबारक बचपने का आलम देखो हुजूर अलैहिस्सलाम महद में झूलते और उंगली से चांद को जहां इशारा करते चांद उधर हो जाता मुझे कोई साबित तो कर दे मैं साबित तो कर दे मुझे कोई मैं ये चैलेंज के साथ कह रहा हूं मुझे ये देखा जाएगा दुनिया में कच्ची बात नहीं करूंगा कच्ची बात नहीं करूंगा मुझे कोई साबित कर दे कि हुजूर ने कभी चांद से कहा हो कि इधर हो जा इधर हो जा कभी मुंह से कहा हो नहीं महबूब ने इसे इशारा किया। अब यहां एक बात सुन लो बहुत पते की बात कर रहा हूं आशिक जो होता है ना वो कभी भी नहीं चाहेगा कि महबूब कुछ कहे वो तो महबूब के इशारों में चलता है वो चाहता है महबूब का इशारा कहां मिले ओहो समझे ही नहीं ना आशिक जो होता है ना वो तो महबूब को समझता है महबूब क्या चाहता है हम अपने आप को आशिक कहलाते हैं ना हमको तो हुजूर ने क्या क्या नहीं कहा कि ये करो और ये ना करो माज अल्लाह हम तो वो भी नहीं करते आका के कहने के बाद भी नहीं करते और दावा करते हैं इश्क का भाइयों आशिक वो होता है कि महबूब को बोलने की जहमत ही ना दे और वो इशारा समझे इशारा चांद आशिक है बोलने की जरूरत ही नहीं महबूब इशारा करे किधर हो जाओ ये होए हुजूर का मुबारक बचपन का आलम इमाम कहते हैं कि चांद झुक जाता जिधर उंगली उठाते महद में चांद झुक जाता जिधर उंगली उठाते
مرد میں چاند چھت جاتا جیدا جیدا انگلی اٹھاتے مدد میں ارے کیا ہی چلتا تھا اشاروں پر کھلونا نور کا اچھے رضا سچے رضا پیارے رضا رضا احمد رضا سونے رضا میرے رضا میرے رضا میرے رضا میرے رضا. اپنے محسنوں کے احسان کو نہ بھولو. جو اپنے محسن کو بھول جاتا ہے نا وہ تباہ ہو جاتا ہے. اعلیٰ حضرت کے احسان ہے ہم پر. یہ جو ہم سجی ہوئی ہے نا محفل کی یہ بھی انہی کا احسان ہے. اللہ ہی قسم کس طرح اتنے علم کے دریا بہا دیے. علماء حق کی عقل تو حیران ہے آج بھی. خدمت قرآن پاک کی وہ لاجواب کی کہ راضی رضا سے صاحب قرآن ہے آج بھی. اور تم کیا کہے کہ رونق کے محفل چلی گئی. شعر و ادب کی زلف پریشان ہے آج بھی. للہ اپنے فیض سے پھر کام لیجیے. فتنوں کے سر اٹھانے کا امکان ہے آج بھی. اے رضا یہ احمد نوری کا فیض نور ہے. رضا یہ احمد نوری کا فیض نور ہے. آپ کو بتایا میں باپ بتاؤں آپ کو. جب کوئی مدینہ منورہ ہو کے آتا اور ان کے پاس جاتا تو آقا کے مہمان سے صلی اللہ علیہ وسلم اعلیٰ حضرت پوچھتے ماشاءاللہ مدینہ شریف سے حاضر لگا کے آئے ہو. تو وہ کہتا ہاں لگا کے آئے ہوں. تو پتا ہے اعلیٰ حضرت کیا کرتے. اعلیٰ حضرت اس کے پاؤں چوم لیتے, اس کی پیشانی چوم لیتے. اپنے وقت کا مجدد. یہ محبت دیکھو نا. وہ پالکی والا واقعہ یاد ہے نا. وہ پالکی آتی تھی پالکی سال میں ایک تقریر کرتے تھے اعلیٰ حضرت بریلی کے اندر ہی کرتے تھے اور بریلی کو سجایا جاتا تھا کہ اعلیٰ حضرت آ رہے. یہ ہوتا ہے نا نام. اسی شہر میں آ رہے شہر سجایا جا رہا ہے. پالکی کا رواج تھا پالکی میں لے کے چلتے تھے. دیکھو عشق عشق کیا ہوتا ہے. جب پالکی لے کے چلے تھوڑی دور گئے تو امام نے کہا پالکی روکو. پالکی روک دی گئی. امام کہتے ہیں مجھے سید زادے کی بو آ رہی ہے. سچ بتاؤ تم میں سے سید کون ہے. اٹھانے والے تھے چار تھے. امام کہ سچ بتاؤ تم میں سید زادہ کون ہے. جب محبت ہوتی ہے نا سید زادے کی بو بھی آ جاتی ہے. یہ ہوتی ہے محبت. تو ایک نے کہا حضرت فاقے پڑے ہوئے ہیں کیوں میری پیٹ پہ آپ کرم کر دیں میرے فاقے پڑے ہوئے میں ہی سید ہوں. امام اتر گئے. اتر کے اپنا اپنے امامہ ان کے قدموں میں رکھ دیا کہ مجھے معاف کر دے. حضرت میں نے کیا کیا مجھے معاف کر دے. قیامت کے دن اگر میرے محبوب نے پوچھ لیا کہ اے احمد رضا میرے میری آل کی کندھوں میں تو نے سواری کی تو کیا جواب دوں گا. اور اس نے معاف کیا. پھر یہاں بس نہیں کیا حضرت نے. امام نے کہا اب تو بیٹھ میں تجھے اٹھاؤں گا. یہ عشق آسان نہیں ہے. اعلی حضرت آج یوں ہی نہیں ہو رہا. اعلی حضرت ہیں. اللہ اکبر. ایک جلسہ تھا حضور مفتی اعظم ہند حضور اعلی حضرت کے دور کی بات کر رہا ہوں میں آپ کو. زیب سجادہ احمد شاہ احمد نوری ابو الحسن احمد نوری جو حضور اعلی حضرت کے پیر و مرشد کے پوتے. اور مرشد کی محبت کیا ہے سمجھو. مرشد مرشد ہوتا ہے. اعلی حضرت کے پیر تو پیر پیر کے پوتے ابو الحسن احمد نوری ان کی صدارت میں جلسہ ہو رہا تھا. سارے بڑے بڑے بزرگ بیٹھے ہوئے تھے. امام اعلی حضرت بھی بیٹھے ہوئے تھے. ایک نعت خواں نعت پڑھ رہا تھا اور نعت بھی یہی پڑھ رہا تھا. صبح طیبہ میں ہوئی. جیسے ہی مقطع آیا تو اعلی حضرت گھٹنوں کے بل چل کر سیدنا احمد نوری کی پاس آئے. اعلی حضرت اپنے وقت کا مجدد جسے ہم اعلی حضرت کہتے ہیں وہ گھٹنوں کے بل چل کر سیدنا ابو الحسین احمد نوری کے زانوں پر سر رکھ کر زارو قطار رو رہے ہیں. وہ نعت کا شعر پڑھ رہا تھا کہ اے رضا یہ احمد نوری کا فیض نور ہے.
فیض اے رضا یہ احمد نوری کا فیض نور ہے کہ ہو گئی میری غزل بڑھ کر قصیدہ نور کا اللہ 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 صلی و سلم بارک علیہ. وہ مومنوں کی تو جانوں سے بھی قریب ہوئے, کہاں سے کس نے پکارا